نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہماری دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی خیرافیت کے ساتھ ہوں ناظرین کرام خوش آمدید کہتے ہیں دورہ ترجمہ قرآن کا سلسلہ جاری سورۃ طٰہٰ کا مطالعہ کر رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام کا قصہ تفصیل سے آ رہا ہے فرعون کی سازشیں ناکام ہو چکی ہیں یہ ذکر بھی ہمارے سامنے آیا اگلا مطالعہ ہمارا ہے سورۃ طٰہٰ کی آیت نمبر 77 سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى اور یقیناً ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی ان اسری بعبادی فضرب لهم طریقا فی البحر یبسا کہ راتوں رات میرے بندوں کو لے کر نکل جائیے ان کے لیے دریا میں عصا مار کر خشک راستہ بنا لیجیے لا تخاف درق ولا تخشا نہ پکڑے جانے کا خوف ہوگا اور نہ ہی غرق کیے جانے کا ڈر ہوگا اب ایک اور موضع عطا ہو رہا ہے خشک راستہ دریا کے بالکل درمیان میں فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ بِجُنُودِهِ فَغَشِيَهُمْ مِنَ الْيَمِّ مَا غَشِيَهُمْ پھر فرعون نے اپنے لشکر کے ساتھ ان کا پیچھا کیا تو انہیں دریا کی موجوں نے ڈھانپ لیا جیسے کہ ڈھانپ لیا جاتا ہے مراد فرعون اور آل فرعون کو غرق کر دیا گیا موسیٰ علیہ السلام ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لے کر بنی اسرائیل کو چلے گئے خشک راستہ اللہ تعالیٰ نے بنا دیا معجزہ تھا عصا مارنے کے بعد اور پیچھے جب فرعون اور آل فرعون آئے تو ان کو اللہ تعالیٰ نے غرق کر دیا وَأَضَلَّ فِرْعَوْنُ قَوْمَهُ وَمَا هَدَى اور فرعون نے اپنی قوم کو گمراہ کر ڈالا اور ان کی رہنمائی نہ کی یا بنی اسرائیل لقد انجیناکم من عدوکم وواعدناکم جانب الطور الایمنی اے بنی اسرائیل یقیناً ہم نے تمہیں تمہارے دشمن سے نجات عطا فرمائی اور کوہ طور کی دائیں جانب سے تمہیں وعدہ کر کے بلایا مراد تورات عطا کرنے کے لیے وَنَزَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى اور ہم نے تم پر اتارا من اور سلوا کلو من طیبات ما رزقناکم جو ہم نے تمہیں رزق میں سے عطا فرمایا اس میں سے پاکیزہ چیزیں کھاؤ وَلَا تَطْغَوْا فِيهِ اور اس معاملے میں سرکشی نہ کرو فَيَحِلَّ عَلَيْكُمْ غَضَبِي پس تم پر اترے گا میرا غضب وَمَنْ يَحْلِلْ عَلَيْهِ غَضَبِي فَقَدْ هَوَى اور جس پر میرا غضب اترا تو وہ تو نیست و نابود ہو گیا بڑی پیاری آیت ہے اگلی آیت کریمہ توبہ کے بارے میں سچی توبہ کن کے لیے ہے وَإِنِّي لَغَفَّارُ لِمَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى اور اللہ فرماتا ہے اور بے شک میں بہت بخشنے والا ہوں اس کو جس نے توبہ کی اور وہ ایمان لایا اور اس نے عمل کیا نیک اور پھر وہ ہدایت پر گامزن ہو گیا توبہ کی ایمان بندہ گناہ کرتا ہے دل میں سے ایمان نکل جاتا ہے سچی توبہ کرے واپس مل جاتا ہے پھر عمل کرے نیک اور ہدایت کی راہ پر گامزن رہے رخ زندگی صحیح ہو جائے معاف کیجئے گا حدیث شریف میں آتا ہے جامع ترمذی کی روایت مومن وہ جسے دیکھ کر اللہ تعالیٰ یاد آ جائے رخ زندگی اس کا صحیح ہو جائے اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا ہے توبہ کرنے والے کو ایمان لانے والے کو نیک عمل کرنے والا اور ہدایت پر گامزن ہو جانے والا سچی توبہ کی طرف توجہ دلائی گئی وَمَا أَعْجَلَكَ عَنْ قَوْمِكَ يَا مُوسَى اور اے موسیٰ کیا چیز تمہیں اپنی قوم سے جلدی لے آئی موسیٰ علیہ السلام شوق ملاقات میں اللہ کی طرف آ گئے قَالَهُمْ أُولَاءِ عَلَىٰ أَثَرِي وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّي لِتَرْضَى انہوں نے عرض کی کہ یہ میرے پیچھے آ رہے ہیں میں نے تو تیری طرف آنے میں جلدی کی اے اللہ تاکہ تو راضی ہو جائے اللہ تعالیٰ توجہ دلا رہا ہے قَالَ فَإِنَّا قَدْ فَتَنَّا قَوْمَكَ مِنْ بَعْدِكَ وَأَضَلَّهُمُ السَّامِرِينَ اس نے کہا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا پس ہم نے یقیناً تمہاری قوم کو آزمائش میں ڈالا ہے اور انہیں سامری نے گمراہ کر ڈالا فرجع موسیٰ یہ سامری کا ذکر بعد کی صورتوں میں بھی آئے گا وہاں تفصیل تھوڑی اور آ جائے گی انشاءاللہ تعالی اس شخص کو موسیٰ علیہ السلام سے حسد ہو گیا تھا اور ان کے خلاف سازشیں کرتا تھا اور اس قوم کو اس نے گمراہی میں ڈالنے کی کوشش کی تھی فرجع موسیٰ الی قومی غضبان آسفہ بس موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کی طرف لوٹے غصے میں بھرے ہوئے افسوس کرتے ہوئے قال یا قومی الم یعیدکم ربکم وعدا حسنا انہوں نے فرمایا کہ میری قوم کیا تم سے تمہارے رب نے عمدہ وعدہ نہیں کیا تھا افطال علیکم العہد کیا تم پر طویل ہو گئی تھی میری جدائی کی مدت ام اردتم ان یحل علیکم غضب من ربکم یا تم نے چاہا کہ تم پر تمہارے رب کا غضب اترے فاخلفتم موعدی پھر تم نے خلاف کیا میرے وعدے کے کیا ہو گیا آخر تم سے انتظار نہ ہوا صبر نہ ہوا قالوا ما اخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا اوزارا من زینت القوم انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنے اختیار سے آپ کے وعدے کے خلاف نہیں کیا بلکہ ہم پر تو بوجھ لادا گیا قوم کے زیور کا تو ہم نے اس زیور کو آگ میں ڈال دیا فَكَذَلِكَ أَلْقَى السَّامِرِينَ پھر اسی طرح سامری نے ڈالا فَأَخْرَجَ لَهُمْ عِجْلًا جَسَدًا لَهُ خُوَار پھر اس نے ان کے لیے ایک بچھڑے کی سی صورت نکالی ایک قالب جس کی ایک جسم جس کی آواز گائے کی سی تھی فَقَالُوا هَذَا إِلَٰهُكُمْ وَإِلَٰهُ مُوسَىٰ فَنَسِي پھر ان لوگوں نے کہا یہ ہے تمہارا معبود
اور موسیٰ کا بھی معبود، موسیٰ تو بھول گیا اس کو، استغفر اللہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ دو تین باتیں قوم کے زیورات، اس کے بارے میں حتمی رائے نہیں ہے، بعض کا خیال ہے کہ بنی اسرائیل کے پاس کو زیورات تھے آل فرعون کے، بعض کا خیال ہے فرعون غرق ہو گیا تو جو مال ان کو ملا، واللہ اعلم، حتمی رائے بیان نہیں کی جا سکتی۔ کچھ زیورات وغیرہ تھے، سامری نے کچھ چال چلی، اس کا ذکر ابھی تھوڑا آگے چل کر بھی آئے گا، اور ایک جو ہے وہ جسم سزا بنا ڈالا بچھڑے کا، اور اس کی پوجا پاٹھ کا دھندا شروع ہو گیا۔ بچھڑے کو معبود بنایا جانے کا بیان تو کئی مرتبہ پہلے بھی ہمارے گفتگو میں آ چکا ہے، اور کہنے کہ یہ بھی یہ موسیٰ کا رب بھی ہے، استغفر اللہ، فنسی موسیٰ تو بھول گئے، معاذ اللہ، افلا یرون، کیا وہ دیکھتے نہیں، اللہ یرجع الیہم قولا، کہ وہ بچھڑے ان کی طرف بات کو پھیرتا بھی نہیں، کا جواب بھی نہیں دیتا کسی بات کا، ولا یملک لہم ضرا ولا نفعا، نہ ان کے نقصان کا اختیار رکھتا ہے اور ان کے نفع کا اختیار رکھتا ہے۔ وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ مِنْ قَبْلُ يَا قَوْمِ إِنَّمَا فَتِنْتُمْ بِي، اور یقیناً ان سے پہلے، یقیناً ان سے ہارون علیہ السلام نے اس سے پہلے کہا تھا کہ میری قوم بے شک تمہاری تو آزمائش کی گئی ہے، وَإِنَّ رَبَّكُمْ الرَّحْمَنُ، اور بے شک تمہارا رب رحمان ہے، فَاتَّبِعُونِي، پس میری پیروی کرو، وَأَطِيعُوا أَمْرِي، اور میری بات مانو، قَالُوا لَن نَبْرَحَ عَلَيْهِ عَاكِفِينَ حَتَّى يَرْجِعَ إِلَيْنَا مُوسَى، لوگوں نے کہا ہم ہرگز اس سے جدا نہیں ہوں گے، جمے بیٹھے رہیں گے یہاں تک کہ موسیٰ ہماری طرف لوٹ آئیں۔ عاکفینہ، اسی سے اعتکاف کا لفظ ہے، آخری عشرے میں ماہ رمضان میں کیا جاتا ہے، جم کر بیٹھنا، باقی علائق دنیا و معاملات دنیاوی کو چھوڑ کر بالکل یکسو ہو کر جم کر بیٹھنا، یہ اعتکاف کی روح ہے، لیکن یہاں یہ لغوی مفہوم میں ہے۔ کہنے لگے ہم ہرگز اس بچھڑے سے، اس معبود سے جدا ہونے والے نہیں، یعنی جمے بیٹھے رہیں گے یہاں تک کہ موسیٰ ہماری طرف لوٹ آئیں۔ قال یا ہارون ما منعک اذ رأیتم ضلوا الا تتبعن، موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے ہارون، جب تم نے دیکھا کہ گمراہ ہو گئے تو تمہیں کس چیز نے میری پیروی کرنے سے روکا، افعصیت امری، کیا تم نے میرے حکم کی نافرمانی کی، تم نے ان کو روکنے کی کوشش نہیں کی؟ قال یا ابن ام لا تأخذ بلحیتی ولا برأسی، ہارون علیہ السلام نے فرمایا اے میرے ماں جائے، یعنی اے میرے بھائی، میری داڑھی سے اور میرے سر کے بالوں سے مجھے مت پکڑیے۔ یہاں پہ علماء نے بڑا خوبصورت نقطہ لکھا، داڑھی اتنی بڑی تو ہو بھائی کہ ہاتھ میں آ سکے، ٹھیک ہے، داڑھی اتنی بڑی تو ہو کہ ہاتھ میں آ سکے، اور سب سے پیارا چہرہ اس پوری کائنات میں کس کا؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ تو ایک امتی مرد، اس کو بھی نبی پاک علیہ السلام کے چہرے کی نسبت حاصل کرنی چاہیے، مشابہت اختیار کرنی چاہیے۔ یہ دل سے ایک نقطہ اہل علم نے یہاں پر بیان فرمایا، بھائی اتنی بڑی تو ہو کہ ہاتھ میں بھی آ سکے۔ یہ کیا ہمارے استاد کہتے تھے کہ تھوڑا سا جیل بالوں میں لگایا تو کانسرٹ میں بھی چلے گئے، اور ذرا سی کنگھی پھیر کے ٹوپی پہنی تو مسجد میں بھی آ گئے، یہ ڈویلٹی نہیں چلے گی بھائی، یکسو ہو جانا چاہیے، ٹھیک ہے۔ قال ابن ام، کہنے فرمانے لگی حضرت ہارون علیہ السلام نے کہا یا ابن ام، اے میرے ماں جائے، اے میرے بھائی، لا تاخذ بلحیتی ولا برأسی، مجھے نہ پکڑے میری داڑھی سے اور میرے سر کے بالوں سے، انی خشیت ان تقول فرقت بین بنی اسرائیل ولم ترقب قولی، آپ مجھے ڈر یہ ہوا کہ کہیں آپ یہ نہ کہیں کہ تم نے تفرقہ ڈال دیا بنی اسرائیل کے درمیان اور میری بات کا خیال نہ رکھا، میں نے بڑی کوشش کی حتی الامکان ان کو روکتا رہا، یہ نہیں مانے تو اب اندیشہ تھا کہ ان کے آپس کے اندر جھگڑے پیدا ہو جائیں اور قتل و غارت گری شروع ہو جائیں، اس حد تک میں نے سمجھایا لیکن یہ نہ مانے۔ تو یہ ہے جو ہارون علیہ السلام نے اپنی صفائی پیش کی ہے۔ معاف کیجئے گا۔ قال فما خطبک یا سامری، پھر موسیٰ علیہ السلام نے سامری سے کہا اے سامری تیرا حال کیا ہے؟ قال بصرت بما لم يبصر به، وہ بولا میں نے وہ دیکھا جس کو ان لوگوں نے نہیں دیکھا، فقبضت قبضۃ من اثر الرسول، بس میں نے قاصد الہی کے نقش قدم سے ایک مٹھی بھر لی، فنبذتها، بس وہ میں نے ڈالی، وكذلك سولت لی نفسی، اور اسی طرح میرے نفس نے مجھے پھسلا دیا۔ اکثر مفسرین نے ایک بات بیان کی ہے، جبریل علیہ السلام آتے ہوں گے کسی گھوڑے پر، واللہ اعلم، اور ان کے قدم جہاں لگتے تو وہاں کوئی ہریالی سی پیدا ہو جاتی، یہ دیکھتا ہوگا، کوئی مشاہدہ ہوگا اس کا، اس نے وہاں سے مٹی لے کر یہ معاملہ کرنے کی کوشش کی، اور کہتا ہے اس طرح میرے نفس نے مجھے پھسلا دیا، واللہ اعلم۔ تفاسیر میں تفصیلات موجود ہیں، مگر کام تو غلط کیا، شرک رویے پہ لوگوں کو لگایا، یہ اس کا جرم تھا۔ قال فذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس، موسیٰ علیہ السلام فرمایا کہ پس جا، بے شک تیرے لیے زندگی میں سزا تو یہ ہے کہ تو کہتا پھرے کہ چھونا مت مجھے، ٹچ می ناٹ، مجھے ہاتھ نہ لگانا، ورنہ اس کو خارش ہوتی، بیماری ہو جاتی۔ وَإِنَّ لَكَ مَوْعِدًا لَمْ تُخْلَفَ، اور بے شک تیرے لیے وقت مقرر ہے، ہرگز وہ ٹلے گا نہیں۔ وَانظُرْ إِلَىٰ إِلَٰهِكَ الَّذِي ظَلْتَ عَلَيْهِ عَاكِفًا، اور اپنے اس معبود، جھوٹے معبود کی طرف دیکھ جس پر تو بیٹھا رہتا تھا، یعنی توجہ کر کے،
عاکفہ جم کر، جس پر ذلتا علیہ عاکفہ تو جم کر بیٹھا رہتا تھا، لَنُحَرِّقَنَّهُ ثُمَّ لَنَنْسِفَنَّهُ فِي الْيَمِّ نَسْفًا، ہم اسے ضرور جلا ڈالیں گے پھر اس کی راک کو اڑا کر دریا میں ضرور بکھیر دیں گے۔ یہ اس حرکت کے اوپر جو شرک کیا گیا اس بچھڑے کے خلاف، یہ اقدام موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، انما الہکم اللہ الذی لا الہ الا ہو، بے شک تمہارا معبود تو وہ اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وسع کل شیء علما، اور اس کا علم ہر شے پر محیط ہے۔ یہاں پر آ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ مکمل ہوا، البتہ کچھ باتیں مزید تفصیل طلب ہیں جو آئندہ کی مکی صورتوں میں مزید ہمارے سامنے آئیں گے انشاءاللہ۔ اب نبی مکرم علیہ السلام سے کلام ہو رہا ہے اور آگے قرآن پاک کی اہمیت کا بھی ذکر آئے گا۔ كذلك نقص عليك من انباء ما قد سبق، اسی طرح نبی علیہ السلام ہم آپ سے وہ احوال بیان کرتے ہیں جو پہلے گزر چکے، وقد آتیناک من لدنا ذکرا، اور یقینا ہم نے اپنے پاس سے آپ کو کتاب عطا فرمائی ہے، یہ نصیحت کی کتاب قرآن پاک، من اعرض عنه فانه يحمل يوم القيامه وزرا، جس نے اس سے اعراض کیا پس وہ بے شک قیامت کے دن اب بھاری بوجھ لا دے گا۔ جو قرآن پاک کو فراموش کرے، نظر انداز کرے، اگنور کرے، پس پشت ڈال دے، اہمیت نہ دے، قدر نہ کرے، بہت بھاری بوجھ قیامت کے دن اٹھائے گا، استغفر اللہ، خالدین فی، وہ لوگ اس میں ہمیشہ رہیں گے، وسا الحم یوم القیامت حملا، اور برا ہے ان کے لیے قیامت کے دن کا بوجھ جسے وہ اٹھائیں گے، یوم ينفخ فی الصور ونحشر المجرمین یومئذ زرقا، جس دن سور پھونک ماری جائے گی اور مجرموں کو اکٹھا کریں گے تو ان کی آنکھیں پتھرائی ہوئی ہوں گی دہشت کے مارے، یتخافتون بینہم، وہ آپس میں آہستہ آہستہ کہیں گے، ان لبثتم الا عشرا، تم تو دنیا میں صرف 10 دن رہے، بڑا آپ نے دنیا کا سامان کیا بس 10 ہی دن رہے، زیادہ نہیں، نحن اعلم بما یقولون اذ یقول امثلهم طریقۃ ان لبثتم الا یوما، جو کچھ وہ کہتے ہیں اللہ فرماتا ہے ہم خوب جانتے ہیں، جبکہ ان کا سب سے اچھی ہوش مندی رکھنے والا شخص یہ کہے گا کہ تم تو صرف 1 دن رہے ہو، اللہ اکبر، 1 دن رہے ہو، زیادہ نہیں۔ اور سورہ نازعات کے آخر میں کیا آتا ہے، کأنہم یرونہا لم یلبثوا الا عشیتن او ضحاہا، نہیں، صبح کی چند گھڑیاں یا شام کے چند لمحات، اور ایک جگہ آتا ہے الا الساعہ، بس یہ گھڑی، اللہ اکبر، جب آخرت کو دیکھیں گے قیامت میں کھڑے ہوں گے تو دنیا 1 گھڑی سے زیادہ محسوس نہیں ہوگی، سامان 100 برس کا پل کی خبر نہیں، قیامت کے واقع ہونے کا تذکرہ۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْصِفُهَا رَبِّي نَصْفًا، اور اے نبی علیہ السلام وہ آپ سے پہاڑوں کے متعلق سوال کرتے ہیں، آپ فرما دیجئے میرے رب انہیں اڑا کر بکھیر دے گا، یہ قیامت کے واقع ہونے کا منظر، فَيَذَرُهَا قَوْعًا صَفْصَفًا، پھر اس زمین کو اللہ تعالیٰ ایک ہموار میدان کر کے چھوڑے گا، لَا تَرَى فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتًا، اور آپ اور تم نہ اس میں کوئی نہ ہمواری دیکھو گے اور نہ کوئی بلندی، بالکل فلیٹ چٹیل میدان ہو جائے گی زمین، یوم اذ یتبعون الداعی لا عوج لہ، اس دن وہ سب پیچھے چلیں گے پکارنے والے کے اور اس پکار سے کوئی انحراف نہیں ہوگا، ہر ایک اٹھے گا اور اپنے مقام تک پہنچے گا اور سب کو اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونا حساب کتاب کے لیے، اللہ تعالیٰ ہم سب کے حساب کو آسان فرمائے۔ وَخَشَعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ، اور رحمان کے سامنے آوازیں پست ہو جائیں گی، فَلَا تَسْمَعُ إِلَّا هَمْسًا، بس تم صرف پست یعنی ہلکی آواز کو ہی سنو گے، يَوْمَئِذٍ لَا تَنفَعُ الشَّفَاعَةُ إِلَّا مَنْ أَذِنَ لَهُ الرَّحْمَنُ وَرَضِيَ لَهُ قَوْلًا، اس دن کوئی شفاعت نفع نہیں دے گی مگر یہ کہ جس کو اللہ تعالیٰ اجازت دے جو کہ رحمان ہے اور اس کی بات پسند بھی کی جائے، اور اللہ تعالیٰ وَرَضِيَ لَهُ قَوْلًا، اور اس کی بات کو اللہ تعالیٰ پسند بھی کرے، اجازت جس کو اللہ عطا فرمائے گا وہی شفاعت کرے گا، جس کے لیے اجازت ہوگی اس کے لیے کی جائے گی، جس کے لیے اللہ پسند فرمائے گا اس کے لیے ہوگی، اللہ کے اذن کے بغیر شفاعت نہیں ہوگی، ہاں شفاعت حق کے ہم قائل ہیں، اللہ ہم سب کو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے۔ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِهِ عِلْمًا، وہ اللہ جانتا ہے جو کچھ ان کے آگے اور ان کے پیچھے ہیں اور وہ اپنے علم میں سے اس کا کچھ احاطہ نہیں کر سکتے، وَعَانَتِ الْوُجُوهُ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ، اور چہرے جھک جائیں گے الحی اور القیوم، اسخو زندہ اللہ اور سب کو تھامنے والا اللہ، اس کے سامنے سارے چہرے جھک جائیں گے، وَقَدْ خَوَبَ مَنْ حَمَلَ ظُلْمًا، اور ناکام ہوا وہ جس نے ظلم کا بوجھ اٹھایا، اور سب سے بڑا ظلم کیا ہے، شرک، وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ، اور جو کوئی نیک عمل کرے بشرطیکہ وہ مؤمن ہو، فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَدْمًا، تو نہ اسے کسی ظلم کا خوف ہوگا اور نہ کسی نقصان کا، وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَا قُرْآنًا عَرَبِيًّا، اور اسی طرح ہم نے
اسی طرح ہم نے ان پر عربی زبان عربی قرآن نازل فرمایا، قرآن عربی ہے، عربی زبان میں ہے۔ وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ، اور ہم نے اس قرآن پاک میں طرح طرح سے ڈراوے بیان کیے، لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ أَوْ يُحْدِثُ لَهُمْ ذِكْرًا، تاکہ وہ متقی بن جائیں یا ان کے لیے کوئی نصیحت کا معاملہ وہ قرآن پاک کر دے۔ فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ، بس اللہ تعالیٰ بلند اور برتر ہے، سچا بادشاہ ہے۔ وَلَا تَعَجَلْ بِالْقُرْآنِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يُقْضَى إِلَيْكَ وَحْيُهُ، اور اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ قرآن پاک کے پڑھنے میں جلدی نہ کیجیے اس سے پہلے کہ آپ کی طرف وحی مکمل کر دی جائے۔ وَقُلْ رَبِّ زِدْنِ عِلْمًا، اور یوں کہیے کہ اے میرے رب مجھے علم کے اعتبار سے بڑھا دے۔ دو باتیں ہیں، حضور علیہ السلام پر وحی کا نزول ہوتا تو آپ کی چاہت ہوتی فوراً لوگوں تک پہنچے تاکہ کوئی بھی جہنم کی طرف نہ جائے، تو حضور ذرا جلد اس کو یاد فرماتے، اللہ تعالیٰ نے تسلی عطا فرمائی، آپ جلدی نہ کیجیے، وحی مکمل ہو جائے پھر آپ اس کی پیروی کیجیے۔ یہی بات سورہ قیامہ آیت نمبر 16-19 میں آتی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہاں پر کہ جب ہمارا فرشتہ پڑھ لے، فَإِذَا قَرَأْنَاهُ، ہم پڑھ لے مراد فرشتہ پڑھ لے، فَاتَّبِعْ قُرْآنَ، آپ اس کے پڑھنے کی پیروی کیجیے، ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَ، اس کا بیان بھی پھر ہمارے ذمے ہے، اور إِنَّ عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَ، پہلے فرمایا سورہ قیامہ میں اس کا جمع کرنا پڑھانا ہمارے ذمے ہے، تو آپ جلدی نہ کیجیے۔ اور دعا سکھائی، کس شے کے اضافے کی دعا سکھائی؟ علم کے اضافے کی دعا حضور علیہ السلام کے ذریعے ہمیں سکھائی جا رہی ہے، ورنہ سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ نے تو حضور کو عطا فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم۔ دعا کیا سکھائی گئی؟ وَقُلْ رَبِّ زِدْنِ عِلْمًا، اور یوں دعا کیجیے اے میرے رب مجھے علم کے اعتبار سے بڑھا دے۔ یہ بہت بڑی نعمت ہے، اور علم ہدایت تو اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ اللہ ہم سب کو مزید سیکھنے، سمجھنے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَى آدَمَ مِنْ قَبْلُ وَفَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا، اور ہم نے اس سے پہلے آدم علیہ السلام کی طرف حکم بھیجا تو وہ کچھ بھول گئے اور ہم نے ان میں لغزش کا کوئی پختہ ارادہ نہیں پایا۔ اب چھٹی مرتبہ آدم علیہ السلام کا قصہ اس مقام پر قرآن پاک میں آیا ہے۔ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، اور یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ تم آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، ابا، اس نے انکار کیا۔ فَقُلْنَا يَا آدَمُ إِنَّ هَذَا عَدُوٌّ لَكَ وَلِزَوْجِكَ فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَى، بس ہم نے کہا اے آدم بے شک یہ تمہارا اور تمہاری بیوی دونوں کا دشمن ہے، بس تمہیں نکلوانا دے جنت سے، پھر تو تم مشقت میں پڑ جاؤ گے۔ اِنَّ لَكَ أَلَّا تَجُوعَ فِيهَا وَلَا تَعْرَى، بے شک تمہارے لیے جنت میں تو ایسا معاملہ ہے کہ نہ بھوکے رہو نہ بے لباسی کا معاملہ ہو۔ وَأَنَّكَ لَا تَظْمَأُ فِيهَا وَلَا تَضْحَى، اور یہ کہ نہ تم پیاسے رہو گے اور نہ دھوپ کی تپش میں تپو گے، ایسا کچھ معاملہ نہیں، نہ پیاس کا معاملہ نہ موسم کی شدت کا معاملہ۔ فَوَسْوَسَ إِلَيْهِ، اچھا یہ جنت کے حالات کی طرف اشارہ ہو رہا ہے، آئندہ کی صورتوں میں، آخری مکی صورتوں میں جنت کے نظارے بہت تفصیل سے انشاءاللہ ہمارے سامنے آئیں گے۔ فَوَسْوَسَ إِلَيْهِ شَيْطَانُ، پس شیطان نے ان کے دل میں وسوسہ ڈالا۔ قَالَ يَا آدَمُ، اس سے کہا اے آدم، هَلْ أَدُلُّكَ عَلَى شَجَرَةِ الْخُلْدِ وَمُلْكِ لَا يَبْلَى، کیا میں تمہاری رہنمائی کروں ہمیشگی کے درخت کی طرف اور ایسی بادشاہت کہ جو زوال پذیر نہ ہو۔ یہ ہے جو واقعہ ہمیں بار بار سجھایا گیا، سمجھایا گیا، ہم دنیا میں بھیجے نا امتحان کے لیے، شیطان سبز باغ دکھائے گا، ٹیمپٹیشنز پیش کرے گا، برائیوں کو مزین کر کے بھی دکھا دے گا، ارے ہمیشہ رہنے والے بن جاؤ گے، لازوال بادشاہ تمہیں مل جائے گی، وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ یہ ہمیں سکھایا جا رہا ہے کہ ٹیمپٹیشنز کا شکار نہ ہو جانا۔ فَأَكَلَا مِنْهَا وَفَبَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا، بس ان دونوں نے اس میں سے کھا لیا تو ان پر ان کی شرم کے مقامات ظاہر ہو گئے، اور وہ وتفقا یخصفان علیہما من ورق الجنہ، اور وہ اپنے جسم کے اوپر جنت کے پتوں سے ڈھانپنے لگے۔ وعصا آدم ربہ فغوا، اور آدم علیہ السلام اپنے رب کا حکم ٹال گئے اور بہ گئے، ایک لغزش کا معاملہ وہاں پر ہو گیا۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی شان کریمی کا بیان، ثم اجتباہ ربہ فتاب علیہ وہدا، پھر ان کے رب نے انہیں اپنی رحمت سے چن لیا، پھر اپنی رحمت ان پر فرمائی، نظر کرم فرمائی اور انہیں راہ دکھا دی۔ اللہ تعالیٰ نے قبولیت فرمائی دعا کی اور اعزاز دے کر زمین پر بھیجا گیا ہے۔ یہ ہے وہ واقعہ جو بار بار قرآن پاک میں آیا، شیطان ہمارا دشمن، دنیا کی رنگینیوں میں ہمیں چاہے گا کہ ہمیں ہم کھو جائیں اور ہمیں آخرت سے وہ غافل کرنا چاہے گا۔ ہماری توجہ کے لیے واقعات بار بار قرآن پاک میں آتے ہیں۔ حیا کا عنصر انسانی فطرت میں موجود ہے، لباس کی اہمیت انسانی فطرت میں موجود ہے، شیطان اسی لباس کو دور یا ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور ہمیں اس لباس کا اہتمام کرنے کی تعلیم ہمارا دین عطا کرتا ہے۔ قَالَ اهْبِطَا مِنْهَا جَمِيعًا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ، فرمایا تم دونوں یہاں سے اتر جاؤ، تم میں سے بعض بعض کے دشمن ہوں گے۔ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى، بس اگر جب بھی میری طرف سے تمہارے پاس کوئی ہدایت آئے، فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى، تو جس سے میری ہدایت کی پیروی کی نہ وہ گمراہ ہوگا اور نہ وہ بد نصیب ہوگا۔
علم ہدایت وحی کا علم آدم علیہ السلام کے دور سے سلسلہ شروع ہوا اور اس کی تکمیل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر ہو گئی. اب جو اس کی پیروی کرے گا نہ خوف ہوگا نہ غمگین ہوں گے. 100 برس پہلے ٹیکنالوجی کم تھی, آج ٹیکنالوجی بہت زیادہ. 100 برس پہلے وسائل کم تھے, آج وسائل بہت زیادہ. لیکن آج زندگی زیادہ اجیرن ہے, آج خطرات زیادہ بڑھ چکے ہیں. وجہ کیا ہے؟ انسان ایک آنکھ کو تو کھول کر دیکھ رہا ہے, علوم ہے, فنون ہے, سب کچھ, فزیکل سائنسز وغیرہ, لیکن دوسری آنکھ علم وحی علم ہدایت والی وہ بند ہو چکی. تو آج خوف بڑھ گیا ہے, غم بڑھ گیا ہے. جب وحی کے تابع ہوں گے تو نہ خوف ہوگا نہ غمگین ہوں گے, نہ گمراہی کا معاملہ ہوگا نہ بدنصیبی کا معاملہ. یہی بات پہلی وحی کی پہلی آیت میں بتا دی گئی تھی, اقرا بسم ربک, پڑھو مگر اپنے رب کے نام سے. علوم کو, فنون کو, تمام فزیکل سائنسز یا جو فزیکل ریسورسز وغیرہ کا علم وغیرہ ہے, ان سب کو وحی کے تابع کریں گے تو دس ورلڈ وڈ بی اے بیٹر پلیس ٹو لیو. اب اللہ تعالیٰ وحی کے بیان کے بعد اپنے ذکر سے اعراض کرنے والوں کا ذکر کر رہا ہے, اور ذکر سے یہاں مراد قرآن پاک ہے جو آخری وحی نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کی گئی. قرآن کریم سے اعراض کرنے والے, قرآن کریم کو پس پشت ڈالنے والے, ان کا کیا بدترین انجام ہے اگلی آیات میں ذکر ہے. فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا, اور جس نے میرے ذکر سے, یہاں مراد قرآن پاک ہے کیونکہ پچھلی آیات میں وحی کا ذکر چلا آیا ہے, اور جس نے میرے ذکر مراد قرآن پاک سے منہ موڑ لیا, اعراض کیا, بس اس کی معیشت تنگ ہوگی, اور ہم ایسے لوگوں کو قیامت کے دن اندھا کھڑا کریں گے. استغفراللہ, معیشت تنگ کر دے گا, اللہ سکون چھین لے گا, وسائل کی کمی ہو جائے گی, یا اس کی تاثیر اللہ لے لے گا, روک دے گا, معیشت تنگ ہو جائے گی اگر اللہ کی وحی اور اب اللہ کا قرآن پاک ہے اس کے اعراض کیا تو. اور قیامت کے دن اللہ فرماتے ہیں ایسے شخص کو اندھا بنا کر کھڑا کروں گا. قال ربی لما حشرتنی اعما وقد کنت بصیرا, وہ کہے گا اللہ تو نے مجھے اندھا بنا کر کیوں اٹھایا, میں تو دنیا میں خوب دیکھنے والا تھا. قال کذالک اتتک آیاتنا فنسیتھا, اللہ تعالیٰ فرمائے گا اسی طرح تیرے پاس ہماری آیات آئیں تو تو نے انہیں فراموش کر دیا, نظر انداز کر دیا, بھلا دیا. وکذالک الیوم تمسا, آج اسی طرح تجھے بھی نظر انداز کر دیا جائے گا. جو لوگ اللہ کے کلام کو پس پشت ڈالیں, قرآن کریم سے اعراض کریں, قرآن کریم سے تعلق قائم نہ کریں, اللہ کہتا ہے اندھا بنا کر کھڑا کروں گا, تم نے میری آیات کو فراموش کیا, میں تمہیں نظر انداز کر دوں گا, تمہارے پاس میرے قرآن کے لیے ٹائم نہیں تھا. اللہ کل قیامت کے لیے فرمائے گا میرے پاس تمہارے لیے رحمت میں سے کچھ نہیں ہے. یہ برا انجام ہوگا, یہ شدید ترین وعید اور ڈراوے جو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے لیے بیان فرمائے جنہوں نے قرآن کریم کو فراموش کر دیا ہے. ہم نے قرآن کھولا ہوا ہے, سیکھیں, سمجھیں, عمل کریں, اس کے پیغام کو لے کر کھڑے ہوں, سارے عالم کے سامنے اس کے پیغام کو پیش کریں. یہ قرآن پاک کے حقوق, اس پر ایمان, اس کی تلاوت, اس کو سمجھنا, اس پر عمل, اس کے احکام کا نفاذ, اس کے پیغام کو دوسروں تک پہنچانا, یہ ہمارا فرض ہے. اللہ اس برے انجام سے بچائے اور قرآن پاک سے تعلق کی مضبوطی عطا فرمائے. وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَى, اور اسی طرح آج ہم تجھے نظر انداز کر دیں گے. وَكَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ أَسْرَفَ وَلَمْ يُؤْمِنْ بِآيَاتِ رَبِّهِ, اور اسی طرح ہم اس کو بدلہ دیتے ہیں جو حد سے نکل جائے اور اپنے کی آیات پر ایمان نہ لائے. ولعذاب الاخرت اشد وابقا, اور یقینا آخرت کا عذاب شدید ترین ہے اور زیادہ دیر ہمیشہ رہنے والا ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. افلم یہدی لہم کم اہلکنا قبلہم من القرون یمشون فی مساکنہم, کیا اس حقیقت نے بھی انہیں ہدایت نہ دی کہ ان سے پہلے ہم نے کتنی جماعتیں ہلاک کر ڈالیں کہ وہ ان کے مساکن میں چلتے پھرتے کھنڈرات کو دیکھ رہے ہیں. ان فی ذلک لآیات لأولی النہا, یقیناً اس میں بے شک عقل والوں کے لیے نشانیاں موجود ہیں. ولولا کلمت سبقت من ربک لکان لزاما واجل مسمى, اور اگر آپ کے رب کی طرف سے ایک بات پہلے سے طے نہ ہو چکی ہوتی اور ایک وقت معین نہ کر دیا گیا ہوتا تو ضرور عذاب نازل ہو جاتا. عذاب وقت پر ہی آئے گا اللہ کے طے شدہ فیصلے کے مطابق. فاصبر علی ما یقولون وسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس وقبل غروبها, بس جو کچھ اے نبی علیہ السلام یہ کہتے ہیں اس پر صبر کیجئے, اور آپ اپنے رب کی تسبیح کیجئے اس کی حمد کے ساتھ طلوع آفتاب سے پہلے, فجر کی طرف اشارہ, اور وقبل غروبها, غروب آفتاب سے پہلے عصر کی طرف اشارہ. ومن آناء اللیل, اور کچھ رات کی گھڑیوں میں مغرب عشاء کی طرف اشارہ. فسبح, اس کی تسبیح کیجئے. واطراف النہار, اور دن کے کنارے یعنی ظہر کے وقت بھی اللہ کی تسبیح کیجئے, ظہر کی نماز. لعلک تردا, تاکہ آپ خوش ہو جائیں, یہ نمازوں کی توجہ دلائی گئی ہے, اور اللہ کے رسول خوش ہو جائیں, اللہ تعالیٰ اجر بھی عطا فرمائے گا, باطل کے مقابلے میں غلبہ بھی عطا فرمائے گا, شفاعت کبریٰ کا حق بھی عطا فرمائے گا. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, صبر کی تلقین اور نمازوں کی تلقین, یہ مستقل ہدایت عطا فرمائی جا رہی ہے باطل کے مقابلے میں. ولا تمدن عینیک الی ما متعنا به ازواجا منہم زہرۃ الحیات الدنیا, اور آپ کی نگاہ بھی نہ
آپ نگاہ اٹھا کر بھی نہ دیکھیں ان باتوں کی طرف جو ہم نے برتنے کے لیے دے رکھی ہیں ان میں سے کچھ لوگوں کو، دنیا کی زندگی کی آزائی آسائش اور زیبائش بنا کر، یہ دنیا کا مال و اسباب، اس پر التفات نہ کریں۔ لِنَفْتِنَهُمْ فِي، تاکہ ہم اس میں انہیں آزمائیں، تو سب کچھ آزمائش کے لیے عطا کیا گیا، زندگی ہے ہی امتحان کے لیے۔ وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى، اور آپ کے رب کا رزق سب سے بہتر ہے اور ہمیشہ باقی رہنے والا، ایک مراد ہدایت ہے جو اللہ تعالیٰ نے وحی کی صورت میں عطا فرمائی۔ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، اور آپ اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیجئے اور خود بھی اس پر قائم رہیے۔ خود بھی ہمیں نمازی بننا ہے، گھر والوں کو بھی بنانا ہے۔ بچہ 7 سال کو تو نماز کی تلقین کرے، 10 سال کا ہو جائے تو تھوڑا سختی بھی کریں، ابوداؤد شریف کی روایت ہے۔ تو خود بھی اور گھر والوں کی بھی فکر کریں نماز کے تعلق سے۔ لا نسألوک رزقا، ہم آپ سے کچھ رزق نہیں مانگتے۔ نحن نرزقک، اے مخاطب ہم تمہیں رزق عطا کرتے ہیں، یہ عموم کے اعتبار سے خطاب ہے۔ ہم جو اللہ کے حضور سجدہ ریز ہوتے ہیں، اللہ کی شان میں کوئی اضافہ نہیں ہوتا، اللہ کو ضرورت نہیں، وہ ہمیں رزق عطا کرتا ہے۔ والعاقبت للتقوى، اور انجام کار تو آخر بالآخر کس کے لیے ہے؟ عمدہ تقوی والوں کے لیے، کہ ان کا حسین انجام ہوگا، اللہ اپنے متقی بندوں میں ہمیں شامل فرمائے۔ وَقَالُوا لَوْلَا يَأْتِينَا بِآيَةٍ مِّن رَّبِّهِ، اور وہ کہتے ہیں وہ ہمارے پاس کوئی نشانی کیوں لے کر نہیں آ جاتے اپنے رب کی طرف سے، وہی فرمائش موسیٰ کی بات۔ اولم تأتهم بینۃ ما فی الصحف الاولی، کہ ان کے پاس وہ وعدے نشانی نہیں آ گئی جو پہلے صحیفوں میں ہے، پچھلی کتابوں کی تعلیمات اب قرآن پاک میں آ گئی، حق تو آ چکا۔ وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّن قَبْلِهِ لَقَالُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا، اور اگر ہم انہیں ہلاک کر دیتے رسولوں کے آنے سے پہلے کسی عذاب کے ذریعے، تو وہ ضرور کہتے اے ہمارے رب تو نے ہماری طرف کسی رسول کو کیوں نہ بھیجا۔ فنتبع آیاتک من قبل ان نذل ونخزا، تو اس سے پہلے کہ ذلیل اور رسوا ہو ہم تیرے احکام کی پیروی کرتے۔ اللہ نے اندھیرے میں نہیں رکھا، کتاب اور رسول تو آگے مانو۔ قل کل متربص، آپ فرما دیجئے سب منتظر ہیں۔ فتربصوا، بس تم بھی انتظار کرو، فیصلہ آیا چاہتا ہے۔ فستعلمون من اصحاب الصراط السوی، بس ان قریب تم جان لو گے کون ہے سیدھے راستے والے، ومن اہتدا، اور کون ہے جس نے ہدایت پائی۔ اللہ ہمیں صراط مستقیم کی مزید ہدایت اور استقامت عطا فرمائے، اور اللہ ہدایت یافتہ لوگوں میں ہمیں شامل رکھے۔ آج کا مطالعہ یہیں بھی ہم روکتے ہیں، اور آئیے آخر میں دعا کا اہتمام کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد۔ یا اللہ ہم سب کی، ہمارے ماں باپ کی، ہمارے گھر والوں کی، تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما۔ یا اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو بخش دے۔ اے اللہ قرآن پاک کے بارے میں جو کوتاہیاں کر بیٹھے معاف فرما دے۔ اے اللہ اس پر دل سے ایمان، اس کی باقاعدہ تلاوت، اس کو سمجھنے، اس کے احکام پر عمل، ان احکام کے نفاذ اور اس کے پیغام کو دوسرے تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کو امن، سلامتی، عافیت عطا فرما، ہر بلا سے، وبا سے، ہر بیماری سے محفوظ فرما۔ اے اللہ ہم سب کے حساب کو آسان فرما۔ اے اللہ ہم سب کو جہنم سے آزاد فرما دے۔ یا اللہ ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب سے راضی ہو جا، ہم سب سے راضی ہو جا، ہم سب سے راضی ہو جا۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ناظرین، اگر آپ ایسی ہی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارا ARYQ TV کا چینل سبسکرائب کیجیے، اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ سے کوئی پسندیدہ پروگرام مس نہ ہو جائے۔